बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज हम लोग पढ़ेंगे शरह मिआतु आमिल के अन्नवउल अव्वल। अब तक जो है वो इस सिलसिले में हम लोग तकरीबन 46 वीडियोस बना चुके हैं और आज इंशाअल्लाह तबारक व तआला हमारा होगा पार्ट नंबर 47। और अब तक जो है हम लोग जो है उरूफ़ जारा कितने होते हैं, कौन कौन से होते हैं, कहाँ पर दाखिल होते हैं, अमल क्या करते हैं, और फिर ये कि उसमें बा के मुख्तलिफ इस्तेमालात, लाम के मुख्तलिफ इस्तेमालात, अब मिन के मुख्तलिफ इस्तेमालात के ऊपर हमारी गुफ्तगू का सिलसिला चल रहा है। दो इस्तेमालात के बाद मैंने आपको तीसरा इस्तेमाल मैंने आपको बताया और मैंने ये कहा था लास्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ताला हम लोग इसकी मिसाल के ऊपर जो है वो बात अगली वीडियो में करेंगे। तो आज जो है वो हम लोग तबयीन, जो आखिरी इस्तेमाल हमने पढ़ा था तबयीन, यानी ये जो है वो वजाहत के लिए आता है, मुबय्यन करने के लिए, रोशन करने के लिए, शरह करने के लिए, किसी भी लफ्ज़ में जब इबाम हो जाए तो उसको खोलने के लिए जो आता है। इसकी मिसाल मैंने आपको दी थी कि जैसे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कौल इज्तनिबुर रिज्सा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि तुम जो है वो नजासत से बचो। अब नजासत समझ में नहीं आ रहा था कि नजासत कौन सी नजासत, नजासत की तो बहुत सारी किस्में हैं। तो मिन अल अवसान, तो मिन के ज़रिए से बता दिया गया कि अवसान वाली नजासत से बचो। अवसान क्या है? ये वस्नुन की जमा है और इसका माना होता है बुत, ठीक है। तो तुम जो है वो बुतों की नजासत से बचो, ठीक है। यहाँ पर ये कहा जा रहा है। अब हम लोग जो है वो इसकी तरकीब जो है वो बाकायदा तौर पे पूरे के पूरे जुमले की करेंगे। ना वो कौली ताला फजतनिबु रिज्सा मिनल अवसानी आई रिश्तु अल्लज़ी हुवल अवसानु, ठीक है। अच्छा, अब नहवू तो आपको पता ही है कि ये तो बन जाएगा मुदाफ, ठीक है जनाब। अच्छा, अब ये कौल जो है ये मुदाफ इलैह मस्दर भी हो जाएगा और ये मुदाफ इलैह भी हो जाएगा। अच्छा, ये मुदाफ भी हो जाएगा, ये आगे के लिए जो है वो मुदाफ हो जाएगा, पीछे नहवू के लिए मुदाफ इलैह हो जाएगा और वैसे ये मस्दर है, ठीक है, आप जानते ही हैं। तो हम लोग कहेंगे मस्दर मुदाफ इलैह। और ही ज़मीर जो है हम लोग ये मारफा है, यहाँ पर वाहिद मुज़क्कर गाइब की ज़मीर है, ये ज़मीर मजरूर मुत्तसिल है क्योंकि मुदाफ़ इलैह भी वाक़ हो रही है। और इसके आगे ताला एक पूरा का पूरा जुमला है। अब इस जुमले को हमने क्या करना होता है कि इस जुमले को हम लोगों ने मुफरद की तावील में लेकर, नकिरा के हुक्म में लेकर, अब एक मारफा एक नकिरा, तो ये ऊ ज़मीर जो है ये मारफा है और ताला ये जो है वो नकिरा। तो फिर हम लोग ज़ुल्हाल आल वाली तरकीब करते हैं, तो हम लोग कहेंगे कौल मुदाफ़ और ही ज़मीर वाहिद मुज़क्कर गाइब ज़मीर मजरूर मुत्तसिल राज बसुए अल्लाह तबारक व तआला। राज बसुए इसमें जलालत अल्लाह, क्योंकि अल्लाह ताला का कौल है ये, तो राज बसुए इसमें जलालत अल्लाह और ये ज़ुल्हाल, ठीक है। ताला जो है वो फ़ेल है और सीगा वाहिद मुज़क्कर गाइब है, इसमें हुआ ज़मीर मरफू मुत्तसिल मुस्ततर राज बसुए ज़ुल्हाल, इसका फ़ाइल ताला का फ़ाइल, फिर ताला फ़ेल अपने फ़ाइल से मिलकर जुमला फ़ेलिया ख़बरिया होकर ये बन जाएगा हाल, किसका? हु ज़मीर का हाल, यानी ई ज़मीर का हाल बन जाएगा। और फिर ये ई ज़मीर यहाँ पे ई है तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि ई ज़मीर का हाल बन जाएगा। और फिर ई ज़ुल्हाल ताला हाल से मिलकर, ज़ुल्हाल अपने हाल से मिलकर अब ये बन जाएगा कौल का मुदाफ़ इलैह फ़ाइल, कौल मज़दर का मुदाफ़ इलैह फ़ाइल, मुदाफ़ इलैह भी बन जाएगा और फ़ाइल भी बन जाएगा। तो फिर कौल मुदाफ़ हो गया और इसका मुदाफ़ इलैह फ़ाइल भी हमें मिल गया। अब कौल मज़दर जो होता है या कौल मज़दर से मुश्तक़ जो अफ़आल होते हैं, आपको पता है ना कि हम लोग उसके बाद जो है उसका मक़ूला भी तलाश करते हैं, कभी होता है कभी नहीं होता। अगर नहीं होता तो सिर्फ उतना ही कहकर हम लोग जो है वो तरकीब को एंड कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर है और वो क्या है? वह है फजतनिबुर रिज्सा मिनल अवसानी, क्या है कि तुम बचो किससे? नजासत से बचो, यानी बुतों की नजासत से बचो। तो अब यहाँ पर ये फ़ा इस्तेमाल हुआ। अच्छा, फ़ा के बारे में मुख्तलिफ जो है वो आपको मिल जाएंगे अक़वाल। किसी ने कहा कि ये फ़ा जो है वो सबबिया भी है और बाज़ के कहने के मुताबिक जो है ये फ़ा जो है वो ये है अपना फसीहा भी है। फसीहा, फ़ा फसीहा वो होती है जो बता रही होती है कि इससे पहले कोई शर्त जो है वो महजूफ़ है, लेकिन अभी हम लोग वो वाला नहीं कर रहे, हम लोग सिर्फ इसको फ़ा सबब
مذہبیہ کہہ دیتے ہیں، یہیں اسی پر اکتفا کر دیتے ہیں۔ اجتنبو یہ کیا ہے؟ یہ ہے باب افتعال سے صیغہ جمع مذکر حاضر فعل امر۔ اجتنبو فعل امر ہے جمع مذکر حاضر کا، اور اس میں جو ہے واو ضمیر جو ہے وہ اس کا فاعل ہے۔ اچھا، پھر یہ فعل اور فاعل یہ دو چیزیں آپ کو مل گئیں۔ اب یہ جو الرجسہ ہے، الرجسہ، یہ الرجسہ جو ہے آپ مطلب دو طریقے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پہلا والا طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس میں یہ دیکھ لیں کہ اجتنبو فعل ہو گیا اور واو ضمیر اس کا فاعل ہو گئے، اور رشتہ جو ہے اس کو آپ بنا دیں کیا؟ اس کو آپ بنا دیں اپنا ذوالحال بنا دیں، اور من کو حرف جر بنا دیں، اور الاوثانی کو بنا دیں مجرور۔ پھر جار اپنے مجرور سے مل کر یہ بن جائے گا، یہ کسی نہ کسی کے متعلق ہو کر یہ بن جائے گا حال۔ ایک تو ایسا کر دیں، یا تو پھر آپ ایسا کریں کہ اس کو جو ہے وہ اجتنبو کا ظرف لغو بنا دیں، اور پھر اجتنبو فعل اپنے فاعل اور یہ اپنے مفعول اور ظرف لغو سے مل کر یہ بن جائے گا جملہ فعلیہ انشائیہ۔ اب جملہ فعلیہ انشائیہ بن جائے گا، یہ تو پورا کا پورا، اور اسی میں وضاحت بھی ہو گئی ہے کہ اجتنبو فعل ہے، واو ضمیر فاعل ہے، الرجسہ مفعول ہے، من الاوثانی جو ہے یہ ظرف لغو ہے، اور یہ پھر اس طرح سے اجتنبو فعل اپنے فاعل اور اپنے مفعول اور ظرف لغو سے مل کر یہ پورا کا پورا جملہ فعلیہ انشائیہ۔ اب جملہ فعلیہ انشائیہ ہو کر کیا بنا؟ کیونکہ آگے ای حرف تفسیر ہے، اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ اگر ای حرف تفسیر آگے آئے گا تو آپ پہلے والے جملے کو، دو جملے ہوں گے، ایک جملہ مفسر ہوگا، ایک جملہ مفسر ہوگا، ایک جملہ تفسیر کر رہا ہوگا، اور ایک جملہ جو ہے وہ اس کی تفسیر کی جا رہی ہوگی، اس کی وضاحت کی جا رہی ہوگی۔ تو اب ای کے بعد جو جملہ ہے وہ جو ہے اس اجتنبوا الرجس من الاوثان کی جو ہے وہ وضاحت کر رہا ہے۔ تو آگے وہ جو جملہ ہے وہ یہ ہے کہ الرجس الذی هو الاوثان، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب یہاں پر اس کی ترکیب کیسے کریں؟ دیکھیں، اب اس کی ترکیب کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ جو ہے یہاں پر اجتنبو کو جو ہے آپ محذوف مان لیں، یہی اچھا اور بہتر طریقہ یہی ہے۔ یا تو پھر آپ ایسا کر دیتے کہ اجتنبو کو وہیں پر ہی آپ جو ہے وہ مانتے، جو ہے وہ ظاہر مانتے، اور پھر الرجس من الاوثانی کو آپ جو ہے مفسر کر دیتے، آئی کو حرف تفسیر کر دیتے، اور الرجس الذی والاوثان کو آپ جو ہے وہ کیا کر دیتے؟ مفسر۔ پھر مفسر مل کر اجتنبو فعل کا مفعول بن جاتے، لیکن آپ جو ہے یہاں پر مفعول ایک علیحدہ نکال دیں، فاعل ایک علیحدہ نکال دیں، اجتنبو محذوف مان لیں ای کے بعد تو ہم لوگ کیا کریں گے؟ ہم لوگ ایسا کریں گے کہ اجتنبو فعل کو محذوف مان لیں گے، واو ضمیر اس کا فاعل جیسے پیچھے بنایا، اور پھر الرجسہ الذی والاوثان اس کا دونوں کا تعلق ہم نے جوڑنا ہے، تو الرجسہ کو ہم لوگ بنا دیں گے موصوف، الذی جو ہے اس میں موصولہ آپ کو پتہ ہی ہے۔ اچھا، الذی اس میں موصولہ ہے، اس میں آگے ہوا جو ضمیر ہے یہ ضمیر مرفوع منفصل ہے، اور واحد مذکر غائب کی ہے، اور راجع بسوء اس میں موصول ہے، کیونکہ اس میں موصول کے بعد آپ کو صلہ تلاش کرنا ہوتا ہے، اور جو صلہ ہوتا ہے وہ جملہ ہوتا ہے، اور جملے میں ایک ایسی ضمیر ہوتی ہے جو پیچھے اس میں موصول کی طرف لوٹ رہی ہوتی ہے۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ الذی اس میں موصولہ، اور ہوا ضمیر مرفوع منفصل واحد مذکر غائب راجع بسوء اس میں موصول مبتدا، اور الاوثان اس کو آپ بنا دیں کیا؟ اس کو آپ بنا دیں خبر۔ پھر یہ ہوا مبتدا اپنی خبر، الاوثان خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ بن جائے گا۔ اب جملہ بن گیا تو الذی اس میں موصولہ کا یہ بن جائے گا صلہ، پھر الذی اس میں موصولہ اپنے صلے سے مل کر اب الرجسہ کی جو ہے وہ بن جائے گا صفت، پھر الرجسہ موصوف اپنی صفت سے مل کر اجتنبو فعل محذوف کا بن جائے گا مفعول، ٹھیک ہے، مفعول بی، اور پھر اجتنبو فعل محذوف، اور اس میں واو ضمیر اس کا فاعل، اور یہ الرجس الذی والاوثان یہ اس کا بن گیا مفعول، پھر فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہو کر یہ بن جائے گا مفسر، ٹھیک ہے۔ اس کے ذریعے سے آپ نے جو ہے وہ پچھلے والے جملے کی کیونکہ تفسیر کی ہے، تو اب مفسر اور مفسر دو مل گئے آپ کو، مفسر مل کر بن جائے گا جملہ تفسیریہ، یعنی فاجتنبوا الرجس من الاوثان ای الرجس الذی والاوثان، یہ پورا کا پورا جملہ جو ہے یہ بن جائے گا جملہ تفسیریہ، اور پھر جملہ تفسیریہ ہونے کے بعد اب یہ بن جائے گا قول مصدر کے لیے آپ تلاش کر رہے تھے مقولہ، اب یہ بن جائے گا قول مصدر کا مقولہ، پھر قول مصدر اپنے فاعل
ذل آل ملا کر آپ نے فاعل بنایا تھا نا، تو قول مصدر اپنے فاعل اور اپنے مقولہ سے مل کر یہ بن جائے گا جملہ فعلیہ خبریہ، اور جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر بن جائے گا نحو کا مضاف الیہ، ٹھیک ہے، اور پھر نحو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مثالہ مبتدا محذوف کی خبر، مثال مضاف او ضمیر واحد مذکر غائب ضمیر مجرور متصل راجع بسوئے التبیین، یعنی وہ مفہوم جس کی مثال پیش کی جا رہی ہے مضاف الیہ، ٹھیک ہے، اور پھر مثال مضاف او ضمیر مضاف الیہ، یہ بن گیا مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر مبتدا محذوف، اور پھر مبتدا محذوف اپنی اس خبر نحو قوله تعالی فاجتنبوا الرجس من الاوثان ای الرجس الذی هو الاوثان، اس پوری کی پوری خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ بن جائے گا۔ تو الحمدللہ یہ ہمارا پارٹ نمبر 47 اور یہ تبیین کی جو مثال ہے تیسرے استعمال کی من کے، یہ بھی اپنے اختتام کو پہنچی، اور مجھے امید ہے کہ یہاں تک کی جو بات ہے وہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو اگلی کلاس کے ساتھ ملاقات ہوگی، جب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔